السلام عليكم ورس كيسي هم سب ويلكم باك تو ذا نيو اپیسوڈ سو اج اسفانیار خان کے ساتھ ہیں ہیرنگ روڈ میش منڈی میں اور دیکھیں گے نا اپنے لیے ایک جانور دیکھیں گے اگر مناسب ہوا اگر چانس ملا تھا تو انشاءاللہ لیں گے اور رنگ روڈ میش منڈی رات کا ٹائم ہے تقریبا 8:30 بجے اور اج اتوار کا دن صبح نہیں گئے تھے تو ابھی آ جائیں تو کائنڈ ویڈیو کو اینڈ تک لازمی سے دیکھیں ٹھیک ہے اليوم دريم لك ابو ويلي مندي کو جاتے پھر اپ سے ملتے سوئی لالا 45 بہت زیادہ ہے ایک 45 میں دیکھ رہا ہوں زیادہ 31000 بتا رہا ہوں تین جوڑیاں ہیں کے ساتھ اس وجہ کے 30000 باہر سے بھی تھوڑے سے ڈیڑھ سو شیئر کرتے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ آج میں صبح نہیں ہے ایسے اتوار کا دن ہے تو یہ مگیمی بائک شروع ہوئے یہ دیکھیں ماشاءاللہ کا سینہ ¿Qué es eso? اچھا یہ لے لیا ہے وہ 85 والا ارے واہ رستا ہاں میں کا ڈیمانڈ ہوئی میں 25 سنگا ہوئی نا 85 کا لے لیا ہے اچھا ابھی میں نے انڈی کو ایک ڈر ہو رہے ہیں کافی گیم آگے میں یار ہوئے ہوئے یہ دیکھیں میں پا جبوں میں خیال ساتھ ہی اللہ پا دی دو میوشتی میں پیر ہے زلدہ سارا شکل پا اصلا میں آجی دوار کا دن دی ہے اور منڈی کا دن دی ہے اور تین چار دنی باقی ہے سوئی جی ایک ستر 170 ایک ستر یہ ہم نا ایک نبے ہوئی سو بچے ایک اسی اچھا لائف کو ختم کر لیا یہاں پر کچھ آف لائن ریٹس آپ کو دیتے ہیں خیر ہے لالا دادی سوری آخو نے دی کڑی ہاں ایک دس سو کی بوشی سو کی بوشی تو ہوئے گا نا پچھتر صحیح دی سو پنج بانی ستاسو ایک پنچ پر آ گیا سوئی دے بارہ گیا دس سوئی پنچ لگا دو ایک پنچ نہ وڑا وڑا دراشن
ये कुछ वो चाहिए सो لسه خو بشنوي اگر کم شکن خیر دی راخ سودا سوگی بوشی او یا ٹھیک دی سو سو یو بیلا پاس کم کنا تقرا كم شكنا؟ 30 سكي. لا خواك يدون يورا تيكانا. لا دي سوري. يونيمو. 40 جسكا 40 بتا رہے 40 بچے سے پوچھ کے ہاں ماشو مسعودی جی ہیلو قدیر دیش سو یہ بوشی یہ اور خوبصورت بچے زمان والا جی گم دے گا نا یار اللہ میں نہ غلطی دے دیں الیکشن دکھا دی وہ میرا والے سے تھوڑا سا ہل دی زمان والے دے دیں الیکشن بچا دی ستاسو دی وی سوف يقول لك اچھا یہاں پر تو جتنے بھی دیکھ رہے ہیں نا سارے وہ اچھا خاصا والے 1.20 سے کم نہیں ہے جو صحیح ذرا گوشت ہوتا ہے اور سارے بہت ہی کمزور مال ہوتا ہے اور نہ بھی اور 1 لاکھ والا ہوتا ہے اگر مثال یہ والا ہی نا یہ 20-21-40 تک ہوگا سو لالا 20 ہاں مادی ہے یہ بھی ذرا 600 راہ دو کا سدور دعا او سو کی وکی گئی دا بو سو کی وشی جی خیرا پچاسی ڈیری دیجیے پچاسی سو نبے بھائی تو شروع کا کہنا ہوا تھا ایک دس کو نہیں آگا میں 90 کا بتا دیا ہے ہاں بس ماں ادھر کھلی ہوئی بس دین ذات نہ دوں ہاں نہ کمی ہے ماں میں نے 92 کا بتا دیا ہے 1.5 پر آ گیا ہے ابھی گیپ تقریباً 12-13 ہزار کا گیپ ہے زائن لگا گڑ گڑ گوری جوٹی سو دیجیے جوٹی شتک نو اچھا ریٹ جانیے تھوڑے تھوڑے سے اندازہ ہو گئے نا آج بھی کافی تیز ہے انتہائی اور بہت زیادہ تیز ہے تھوڑی نہیں
ابھی بس یہاں سے ایگزٹ ہو رہی ہے ٹھیک ہے آپ کے ساتھ شیئر کر لی تمام اپڈیٹس منڈی تیز ہے ڈیڑھ لاکھ اکسٹھ نہیں اچھا ایک لاکھ ساٹھ ہزار مال نہیں یونی میں بھرا تھا زبر منڈی دیکھ لینا ماشاء اللہ یہاں پر لائٹنگ وغیرہ اس کو یار نہیں سوری ایسے کافی ہیوی ہے سوری دادا ابھی چار لاکھ سائز تھے یار دام شاکنا سما بابول دام جوڑا بغیر اٹھارہ بیس لاکھ ہاں دیکھنا اس کا کتنا ہوتا ہے سوجی دادا سوجی سوجی اچھا ٹک ٹاک اچھا یہ بولے اس کا کتنا ڈیمانڈ ہوتا ہے سات لاکھ سات لاکھ آپ چودہ لاکھ جی تو پھر ٹھیک ہے پھر تو دو سو دو سو پچاس لیکن جب میں اگر آپ سے لے لوں تب تب اسی میں پتا چودہ لاکھ کا جوڑا بتا رہا ہوں اس کا پوچھے ری سوری ساٹھ پیسہ ایک لاکھ ساٹھ ہزار بس یہ سارے دان پر دو دو ہے بمشکل چار ہوں گے کیونکہ یہ رنگ روڈ منڈی میں فریش مال آتا ہے ٹھیک ہے نا یہاں پر سودا ہو رہا ہے اچھا اینڈ اینڈ کرتے ہیں یہاں سے او بھائی سودے میں لفڑا ہو رہا ہے لانجا لانجا لاڑ سوک لاڑ ادھر ہو رہے دگا ارے وہ دیکھو جی دگا میں پی دما دل تو ٹول لگا اس کو خواہش سے ٹول آپ ہم نے آپ کے لیے لینا چاہتے ہیں عید کی رات ہو کب آج یا کل یا عید کی رات اچھا عید کی رات اور لیکن اگر منڈی گری تو آپ کو پھر بتائیں گے بس ہم یہاں سے ایگزٹ کر رہے ہیں ویڈیو کو لائک کمنٹ شیئر کرے ایگزٹ ہو رہا ہے بات نہیں
آپ کی پوری آپ لائک بھی کیا اور سب بھی کیا مرشد مارکیٹ ویڈیوز دیکھیں پوری جی آپ ساڑھے فرینڈ ہے یار الگ ویڈیو جوڑ کر دیتے ہیں کیا نام ہے عبداللہ آپ کا آپ کا بہت شکریہ جی اجازت دیجیے گا اچھا دوستو بہت شکریہ آپ نے ویڈیو یہاں تک دیکھی اور ہم تو ایسے ہی بس وزٹ کے لیے آئے تھے بنگلور منڈی اعزاز خان کے ساتھ تو ان کے لیے ایک جانور دیکھنا تھا لیکن بس نہیں ہو سکا ان شاء اللہ نصیب میں نہیں تھا بس جب نصیب میں ہو جائے نا تو ان شاء اللہ آپ کے ساتھ پھر شیئر کریں گے اور ویڈیو آپ نے یہاں تک دیکھی آپ نے ضرور انجوائے کی ہوگی ویڈیو کو لائک کیجیے گا ہمیں اجازت دیجیے گا مسٹر اسفنیار خان دیر گرائن دی یار بس انتہائی مہنگے اجازت دیجیے گا ان شاء اللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں رنگ روڈ منڈی سے اور کل دیکھیں گے اگر کالا منڈی کا یا پڑوسی منڈی کا تو اپنا خیال رکھیے گا تو میں سر اعزاز خان گاڑی کو نکال رہا ہے ایک لائک تو بند ہے یار یہاں پر آپ کے لیے اسپیشل راتوں رات آئے ہیں اور اگر ابھی تک بھی لائک نہیں گئے تو یار بس پھر میری اور آپ کی کچھی